बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रजा। मार्का हक को साल गुजरा है और बनियानुल मरसूस के बाद दुनिया ने यह महसूस किया है कि भारत जो दावे करता है वो झूठ पर मबनी होते हैं। यही पाकिस्तान हमेशा से बोलता आया और बनियानुल मरसूस से पहले, मार्का हक से पहले जो पहलगाम इंसिडेंट था, जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, जो पाकिस्तान शुरू से कह रहा था, यानी कि वारदात होने के 10 मिनट बाद आप FIR काट देते हैं, आपका कोई सिक्योरिटी बैरिकेड वहाँ पे नहीं होता और 200 किलोमीटर जो पाकिस्तान की LOC से ये दूर वाक़ है, इससे बीच में छावनियाँ आती हैं और उसके ऊपर जो एक दिन पहले अमित शाह ने वहाँ से बैरियर्स हटाए, सिक्योरिटी पैरामीटर्स हटाए, ये इस बात की गमाज़ी करते हैं और मीडिया को ये इंस्ट्रक्शंस दी गई जो सीक्रेट डॉक्यूमेंट रॉ की तरफ से इशू हुआ था, जो एक्सपोज हुआ और लीक्स आई कि उसके बाद पाकिस्तान के ऊपर नैरेटिव बिल्ड करने के लिए, पाकिस्तान पे ब्लेम करने के हवाले से मीडिया जो है, जो कि BJP का और गुदी मीडिया है, उसको ये टास्क दी गई कि इसका जो ब्लेम है और इसका नैरेटिव जो है वो अगेंस्ट पाकिस्तान बनाया जाए। और वो तमाम कार्रवाई करने के बाद भारत के तमाम चैनल्स और बशमूल बड़े चैनल जो हैं वो एक वॉर रूम में तब्दील कर दिए गए और वहां से बढ़के आना शुरू हो गई पाकिस्तान को सफ़ा हस्ती से मिटाने के, POK लेने के हवाले से, पाकिस्तान में दहशतगर्दी का खात्मा करने के, पाकिस्तान का खात्मा करने के हवाले से। फिर बात यहां तक नहीं रही, उसके बाद उन्होंने दावे किए कि हमने जंग छिड़ गई, जिसका पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया। ट्रंप तो अब 11 तैयारे कह रहे हैं, हम तो 7-0 की बात करते हैं। हमने उनके 4 राफेल समेत उनके 7 तैयारे ज़मी बोस किए। हमारे शाहीनों ने उनको ज़मी बोस ना सिर्फ किया बल्कि धूल चटाई और उनकी एयरफोर्स को 48 घंटे तक उड़ने के लिए इस काबिल नहीं छोड़ा। बरनाला में उनका एयर हेडक्वार्टर हमने उड़ा दिया, जहां से ऑपरेशन रूम था उनका, जो कि उनकी आंख और दिमाग था, जो आज तक तबाह है, आज तक वो बिल्ड नहीं कर सके। उसके बाद जो कश्मीर में उनकी पोस्टें उड़ा के वहां पे सफ़ेद झंडे लहराए गए, जो कि तारीखी लिहाज से देखा जाए उनकी चेक पोस्टों के ऊपर पाकिस्तान ने देखा कि पाकिस्तानियों ने बताया कि ये सफ़ेद झंडे हाथ जोड़ के माफिया मांगते हुए वहां से भागे। वो आज भी हम देखते हैं, अफगानिस्तान हो या कुछ भी हो, पाकिस्तान में दहशतगर्दी का खुरा जाके नई दिल्ली में और काबुल से मिलता है। इसको भी एक्सपोज किया गया है हालिया एक प्रोग्राम के अंदर। और दहशतगर्दी के लिए मुख्तलिफ चेहरों का इस्तेमाल, चाहे BLA हो, चाहे पठान हो, मतलब पठान से मुराद वो TTP की बात करते हैं या कोई और भी हो, तो उसके अंदर अगर हम देखें तो एक इंडियन जर्नलिस्ट है आदित्य राज कौल और उसके साथ राजेश पाल, जो उनके उनके कर्नल रिटायर्ड है या लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड हैं, वो खुद मान रहे हैं कि लाल किले का धमाका होने के 24 घंटे के बाद इस्लामाबाद में जो कचहरी के बाहर धमाका हुआ था वो करवा दिया गया, जो कि पश्तून के ऊपर डाल दिया गया, उसको TTP से रिलेट कर दिया गया। BLA हो, TTP हो या जो भी हो, वो पीछे हम अपना काम कर रहे हैं। ये चीज़ भारत की दहशतगर्दी पूरी दुनिया में एक्सपोज करती है, चाहे वो कनाडा में नजार के कत्ल की बात हो, उसके बाद बरतानिया में कत्लों की बात की जाए, जिस तरह कत्ल किए गए वहां पे। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो अमेरिका में गुप्तोन्नत संघ पिन्नू के हवाले से जो प्लॉट किया गया था मर्डर के हवाले से, जिसमें उनके कॉन्सुलेट यानी कि जो इंडियन एम्बेसी के सफारतकार थे वो इन्वॉल्व थे, वो सारे इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। और अब तो ये दहशतगर्दी पूरी दुनिया जानती है। आज भारत की पस्तियों में जो गहराई में गिर चुका है और जिस तरह वो समंदर के अंदर गर्क हुआ हुआ है और पाकिस्तान सरबुलंद हुआ हुआ है, ये इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि मार्का हक और बनियानुल मरसूस के बाद भारत के बुरे दिन शुरू हुए। इसके साथ साथ आज के प्रोग्राम में और भी हम बात करेंगे ट्रंप पे जो हालिया हमला हुआ, और उसको अगर देखा जाए तो वो भी बड़ा सस्पिशियस डिक्लेयर किया जा रहा है। कुछ लोग उसको फॉल्स फ्लैग कह रहे हैं, लेकिन इतनी सिक्योरिटी पैरामीटर्स के बावजूद, जहां पे पोटस यानी कि अमेरिका का प्रेसिडेंट जाता है, वहां पे इतने सिक्योरिटी लैब के एक बंदा चाकू और गन्स लेकर वहां पे 50 मीटर के फासले के ऊपर ये हरकत करता है और उसके बाद उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है, जो पेशे के लिहाज से एक प्रोफेसर है और पढ़ा लिखा आदमी है। और उसके साथ साथ हम ईरान और अमेरिका मुज़ाकरात की बात करें, ईरान ने नई शराइत भेज दी हैं अमेरिका के लिए, कुछ न्यूक्लियर प्रोग्राम और यूरेनियम के हवाले से बात उन्होंने कहा बाद में तय की जाएगी, पहले हुर्मुज़ पे बात की जाएगी, और चंद शराइत जिसका ब्लॉकेट खोलने के हवाले से भी बात की जा रही है। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमें ज्वाइन करें वीडियो लिंक पर रियर एडमिरल रिटायर्ड सैयद फैसल शाह साहब, दिफाई तज्जियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। वालेकुम अस्सलाम। फैसल भाई, मुझे प्रोग्राम के लिए बहुत शुक्रिया। फैसल भाई, ये बताइएगा कि हमने देखा था भारत को, क्योंकि मैं तो खुद फेस करता रहा हूं, मैं खुद उन प्रोग्राम्स का हिस्सा रहा हूं, आपने क्लिप्स भी देखे होंगे, एक जेंगोइज्म हमें नजर आया था भारतीय मीडिया में, गुदी मीडिया में। एक वॉर रूम बना के डिक्लेयर वॉर कर दी थी उन्होंने, और वो यहां तक बढ़ के मार रहे थे कि लाहौर पे कब्जा कर लिया, इस्लामाबाद में कब्जा कर लिया, फला चीज को हमने, और लाहौर की पोर्ट पे कब्जा कर लिया।
یہ ہمارے لیے بھی ایک ہنسی والی بات تھی. اور انہوں نے کہا کہ آپ گھر کا دروازہ کھولیں تو باہر انڈین فوجی نظر آئیں گے آپ کو. اسلام آباد کے اوپر قبضہ ہو گیا ہے اور جو منہ کی کھائی انہوں نے آج تک وہ منہ کی کھا رہے ہیں. کیسے دیکھتے ہیں آپ ان کے میڈیا کا کردار, ان کی فوج کا کردار, ان کی ایئر فورس کا کردار, اور جس طرح دم دبا کے وہ وکرانت لے کے بھاگے اور 600 کلومیٹر دور لے جا کے اس کو پارک کیا؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ شکریہ مجھے پروگرام میں لینے کا. عاصم, آپ نے بڑی اچھی چیزیں یاد کرائی ہیں. 1 سال پہلے یہ سب کچھ ہوا اور ہم اس پہ بات کرتے رہے, اس کو انالائز کرتے رہے, اور جب بھی ہم نے اس کو کھودنے کی کوشش کی ہے یہی چیزیں اس میں سے نکلی ہیں. اور انڈیا کا ایک جو مکروہ چہرہ ہے وہ نہ صرف ہمیں نظر آیا ہے بلکہ پوری دنیا کو نظر آیا ہے. آپ دیکھیں کہ وہ لوگ جو اپنے خمار میں تھے, ایک زوم میں تھے کہ ہم تو پاکستان کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں, ہم تو چین کے خلاف تیاری کر رہے ہیں, تو چلو آؤ پاکستان کو ایک مزہ چکھاتے ہیں تاکہ پورے ریجن کو پتہ چلے کہ ہم کیا چیز بن گئے ہیں. اور اس زوم میں وہ پاکستان کے اوپر آئے, اور جب پاکستان نے ریٹیلیٹ کیا, ریئیکٹ کیا, رسپونڈ کیا, تو اس کے بعد ان کو حقیقت نظر آئی کہ نہیں, ہم وہ نہیں ہیں جو کہ ہم سمجھ رہے تھے. اور یہ جب آئے تھے تو آصف یہ تیاری سے آئے تھے اپنے آپ کو, مطلب یہ جو میڈیا ہائپ انہوں نے کریٹ کی, جو انہوں نے پولیٹیکل لیڈرشپ کی سٹیٹمنٹس آپ دیکھیے, وہ اس زون کے مطابق تھیں جس زون کے حساب سے یہ آئے تھے. اور یہ اپنی طرف سے اپنی پوری تیاری سے آئے تھے. تو اگر یہ اپنی طرف سے پوری تیاری سے آئے تھے, اپنے زون کے ساتھ آئے تھے, اور ان کو یہ منہ کی کھانی پڑی پاکستان کے سامنے, تو ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کس لیول پہ آپریٹ کر رہے ہیں اور کس لیول کی ان کی تیاری ہے. فیصل صاحب, ابھی حالیہ ایک جسے کہہ سکتے ہیں برطانوی جریدے کی رپورٹ بھی آئی ہے سال مکمل ہونے کے بعد, اور انہوں نے خامیاں بتائی ہیں کہ کہاں پر بھارت جو تھا وہ اس زوم کا شکار ہو کے غلطیاں کر بیٹھا, اور پاکستان نے کس مہارت سے ان کو دھول چٹائی, جس میں S-400 بھی تباہ ہوا, اس کے اندر ان کے 4 جو رافیل طیارے تھے جن کے اوپر بڑا زوم تھا ان کو, وہ بھی گرے. اس کے بعد اس کے علاوہ جو طیارے گرے, اس کے بعد ان کو جس طرح ہم نے فتح 1 فتح 2 سے ان کے 106 مقامات کے اوپر ٹارگٹس کو ہٹ کیا, ان کی بیسز اڑا دی جتنی بھی آپ کی LOC کے قریب لائن تھی. تو یہ تو پوری ایک رپورٹ ابھی آئی ہے, اس کو بھی پڑھنے کے قابل ہے, اور وہ بھی اس وقت بھارت کو منہ چڑھا رہی ہے کہ تم کس جگہ کھڑے ہو. عاصم, ایک اور چیز بڑی دیکھنے والی ہے. یہ تو جو آپ باتیں کر رہے ہیں یہ ٹیکنیکل اور ٹیکٹیکل لیول کی باتیں ہیں, یہ چلیں آپریشنل لیول کی باتیں. میں تھوڑا سا اسٹریٹجک لیول پہ اگر آپ کو لے کے جاؤں تو بھارت کو یہ دیکھ لینا چاہیے تھا کہ وہ اس وقت دنیا میں کہاں کھڑا تھا جس وقت وہ پہلگام کے بدلے پاکستان پہ جارحیت کرنے چلا تھا. آپ دیکھیں کہ اگر پلوامہ اور پہلگام ان دونوں کا موازنہ کریں تو پلوامہ میں جتنے دنوں میں اس کو دنیا کی حمایت حاصل ہو گئی تھی, پہلگام میں اس کو نہیں ہو سکی تھی. اور یہ میرے خیال ہے لمحہ فکریہ تھا بھارت کے لیے کہ ہمیں کیوں دنیا کی حمایت حاصل نہیں ہو رہی, جبکہ اس سے پہلے ہم 2 دفعہ یہ کر چکے ہیں 2016 اور 2019 میں, اور ہمیں فوراً بھی دنیا کی حمایت مل گئی تھی. تو اب کیا ایسا ہوا ہے کہ ہمیں حمایت نہیں مل رہی؟ اور پھر ظاہری بات ہے انہوں نے جو وار ہسٹیریا کریٹ کیا تھا بھارت کے اندر, اس کی پریشر کے تحت ان کو پاکستان پہ جارحیت کرنی پڑی. لیکن یہ سوال ہے کہ ان کو کیوں نہیں وہ حمایت ملی جو پہلے مل جایا کرتی تھی. دیکھیے عاصم, آپ کو بھی یاد ہوگا, آپ کے پروگرام میں بھی ہم نے یہ ذکر کیا تھا پہلے کہ ان کا چہرہ بڑی بری طرح بے نقاب ہوا ہے دنیا کے سامنے. اوورسیز ٹیررزم میں وہ پکڑے گئے ہیں, اور ہم نے نہیں پکڑا. ہم نے تو جو ڈوزیئر پیش کیا ہے وہ تو دنیا نے اس سے کبھی ادھر نظر کر لی, کبھی ادھر نظر چرا لی. لیکن جو دنیا نے خود ڈوزیئرز بنائے اور ان کے لوگوں کو پکڑ کے ان کو ثبوت فراہم کیے کہ آپ کی گورنمنٹ کے لوگ ہمارے ملک میں ہمارے نیشنلز کے خلاف ٹیررزم ملوث ہیں, اس سے دنیا کا اعتماد بھارت کے اوپر سے اٹھ گیا. پھر آپ دیکھیں قطر میں ان کے 8 نیوی کے ایکس سیلرز جو ہیں وہ اسپائنگ کرتے ہوئے پکڑے ہیں. جی, وہ سب میرین پروجیکٹ کی انفارمیشن ساری وہ اسرائیل کو لیک کر رہے تھے. جی, اسرائیل کو لیک کر رہے تھے. اور پھر ابھی حالیہ دنوں میں اس قصے میں دیکھ لیجئے ایران والے میں کہ ایران کے اندر یہ پکڑے دیکھیں جھوٹ پہ نیریٹو فیصل صاحب, ایک تو یہ تھا کہ 10 منٹ میں FIR کاٹ دینا, 200 کلومیٹر دوری سے الزام پاکستان پہ لگا دینا کہ وہاں سے دہشت گرد آئے تھے, جہاں پہ ان کی چھاؤنیاں ہیں, جہاں پہ 2 دن پہلے تک بیریکیڈز تھے جو ہٹائے گئے. اس کے بعد ایک نیول آفسر کی بیوی اور اس کو شہید دکھا دیا, جو کہ نیول آفسر کی بیوی آن ایئر آ کے خود بتاتی رہی کہ ہمارا تو میڈیا جھوٹ بول رہا ہے. تو یہ تو جھوٹ ان کا خود پکڑا جاتا رہا.
ان کے وزیر خود فرما رہے ہیں کہ آپ لوگ پہلگام میں جائیے، وہاں پہ تفریح کے لیے جائیں، سیاحت کے لیے جائیں، بڑا خوبصورت علاقہ ہے. یہ خود ان کے وزیر فرما رہے ہیں اپنی قوم کو. اور جب وہ لوگ جاتے ہیں وہاں تو وہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ جب آپ ہمیں آنے کو کہہ رہے ہیں تو پھر یہاں آپ نے خاطر خواہ انتظامات کیوں نہیں کیے؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بارڈر پار سے لوگ آئے ہیں تو پھر خاطر خواہ انتظامات کیوں نہیں تھے؟ اور اگر آپ کو پتا تھا کہ لوگ آ سکتے تو پھر یہاں پہ سیکیورٹی کیوں نہیں تھی؟ وہ کہتے ہیں کہ پہلگام سے پہلے پہنچنے تک ہر 50 میٹر 100 میٹر کے اوپر ایک سیکیورٹی گارڈ ہمیں نظر آتا تھا. جی 8 چیک پوسٹیں تھیں فیصل صاحب، 2 دن پہلے تک 8 چیک پوسٹ تھیں وہاں پر، جن کو امت شاہ کے آرڈر کے اوپر ختم کیا گیا. جی تو یہ سب سوالات ہیں جو ان کی قوم خود اٹھاتی ہے، پہ انگلیاں اٹھاتی ہے. اور بھارتی حکومت کو آپ دیکھیں کہ وہ پہلگام کا 1 سال منا رہے ہیں، کس منہ سے منا رہے ہیں سندور کا 1 سال، مجھے تو سمجھ نہیں آتی. جی جی، جس تندور کو ہم نے تندور بنا دیا تھا وہ تندور کا 1 سال منا رہے ہیں. لیکن اس میں ایک اور چیز جو لیٹسٹ آئی ہے فیصل صاحب، ان کے ایک صحافی جو کہ ادتیہ راج کول ہیں اور راجیش پاور جو ایک کرنل ریٹائرڈ ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ ہم دہشت گردی افغانستان کے ذریعے، BLA کے ذریعے اور پاکستان میں مختلف چہروں کے ذریعے ہم دہشت گردی کرواتے ہیں. لال قلعے کے دھماکے کے 24 گھنٹے بعد اسلام آباد میں جو کورٹ کے باہر دھماکہ ہوا، اس کے اوپر بھی وہ کہہ رہے کہ جی وہ ہم نے کروا دیا، اور اس میں چاہے بے شک TTP کا بندہ ڈال دیں یا پٹھان ڈال دیں یا جو بھی ڈال دیں، لیکن ہم تو کام کر رہے ہیں اپنا. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ یہ کنفیشنل سٹیٹمنٹس ہیں. کریج اینڈ کنوکشن جو بک لکھی تھی BK سنگھ نے، اس کے حوالے سے بھی اگر ہم دیکھتے ہیں، ان کے فارمر جو آرمی چیف ہیں، اس کی بک جو ہے اس کو اگر ہم دیکھیں تو اس کے اندر اس نے کنفیشنل کیا ہوا تھا سٹیٹمنٹ کہ ہم دہشت گردی میں پیسہ استعمال کرتے ہیں، دہشت گردی کرواتے ہیں. اور ان کے کئی جرنیل جو ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد یہ بات کنفیشنل کر چکے ہیں. تو اب دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ بھارت جو ہے دہشت گردی میں اس وقت افغانستان کو پاکستان کے خلاف یوز کر رہا ہے. عاصم، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ بھارت کو یوں نہیں سمجھ آتا کہ وہ یہ جو کام کر رہے ہیں یہ اپنے پڑوسی کے لیے کر رہے ہیں، اور اس پڑوسی کے ساتھ انہوں نے تا قیامت رہنا ہے. تو کیا وہ اس طرح سے رہ سکتے ہیں جو وہ یہ حرکتیں کر رہے ہیں؟ وہ کیا چاہتے ہیں اس سے اور کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے ان کو حاصل ہوگا؟ اور دوسری طرف آپ پاکستان کا کردار دیکھیے کہ پاکستان پوری دنیا کی مدد کے لیے ایران، اسرائیل اور US کا جو تنازع ہے اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس پوری دنیا میں بھارت بھی آتا ہے. پاکستان میں تو یہ شرط نہیں بھارت جس میں اس وقت سلنڈروں کو اور پیٹرول کو لینے کے لیے لائنیں لگ رہی ہیں اور پولیس کھڑی کرنی پڑ رہی ہے، لگی ہوئی جی ڈنڈے مارے جا رہے ہیں عوام کو. اور اگر پاکستان یہ کام نہیں کرتا دن رات جاگ کے، تو کیا بھارت اس تنازع سے باہر رہ سکتا تھا؟ کیا اس کو اس کے اثرات سے وہ بچ سکتا تھا؟ یہ ان کو نہیں سمجھ آ رہی. اب بھی وہ پاکستان کی لیگ پولنگ پہ لگے ہوئے ہیں، اب بھی وہ پاکستان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ پاکستان یہ کام کیوں کر رہا ہے اور پاکستان کے ذمہ یہ کام کیوں لگایا گیا. دنیا کو اب اس چیز کا احساس ہو گیا ہے. جو بھارت آج سمندر کی پستی میں گرا ہوا ہے اس کا اندازہ سب کو ہو گیا ہے، اور جس طرح اس کی جہاریت پسندانہ عزائم ہیں اور اسرائیل کے مل کے ساتھ کر رہا ہے وہ دنیا نے دیکھ لیا. فیصل صاحب، امریکی صدر کے اوپر بھی ایک حملہ ہوا ہے اور اس کو بھی کچھ لوگ ناقدین شاید فالس فلیگ کہہ رہے ہیں، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فوٹیجز بتا رہی ہیں کہ وہ بڑے ریلیکس بیٹھے ہوئے ہیں اور ان سے 50 میٹر کی دوری پر وہ حملہ آور گھس جاتا ہے. سوچئے پوٹس جو دنیا کا سب سے طاقتور ترین صدر ہے، جس کے سب سے بڑی سیکیورٹی انتظامات ہوتے ہیں، اس کے اس ڈنر کے اندر وہ بندہ گھس جانا اور جس طرح اس نے فائرنگ کی، یہ کیا مناظر تھے؟ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ وہ بندہ اس ہوٹل میں رہ رہا تھا جی، اور اگر وہ اس ہوٹل میں رہ رہا تھا تو پھر یہاں پہ وہ اسلحہ کیسے اپنے کمرے میں لے کر آیا؟ اسلحہ لے کر آیا ہے، اس نے ریکانوسنس کی ہے، اس نے سرویلنس کی ہے، اس نے پھر ایک تیاری کر کے اپروچ بنائی ہے. مطلب اس کو کہیں نہیں کسی نے پکڑا، اور لابی میں آ کے جب وہ ویپنز کے ساتھ آ رہا ہے تو پھر اس کو گارڈز نے پکڑا ہے. اس نے فائرنگ کی ہے تو گارڈز نے پکڑا ہے کہ جی یہ کوئی بندہ ہے جو کہ غیر متعلقہ ہے. اور کچھ خبریں یہ بھی ہیں کہ اس کا انویٹیشن بھی تھا اس ڈنر کے لیے، اور انویٹیشن کو تو چیک ہی نہیں کیا گیا، بس دور سے دیکھا گیا اور لوگوں کو کہہ دیا گیا جائیں اندر. بلکہ یہ کہانی شروع ہوئی کہ آپ کی ID وغیرہ چیک نہیں کی گئی. جی، اب یہ بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جی مطلب ایران کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ ان کی ٹاپ لیڈرشپ کو اڑا دیا گیا، سیکیورٹی دیکھیں کیسے بریچ ہوئی ہے. تو یہ میرے خیال ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے صاحب کے اوپر تیسری دفعہ حملہ ہوا ہے. اگر یہ ان کے اوپر واقعی حملہ ہوا ہے تو پھر تیسری دفعہ ہوا ہے. تو امریکہ میں اپنے صدر کے لیے
اگر تیسری دفعہ حملہ ہو رہا ہے تو وہ کسی کو یہ کہنے کے کیسے مجاز ہو سکتے ہیں کہ جی فلاں ملک کی سیکیورٹی ٹھیک نہیں ہے اور فلاں ملک کی اچھا، وہ سیکیورٹی صحافی کے سوال پہ انہوں نے صاف کہہ دیا کہ ایران کی ملوث ہونے کے کوئی شواہد نہیں ہے، نہ اس کا کچھ سے تعلق ہے. اس کا مطلب ہے کہ گیم کچھ اور ہے. جی وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ناقدین کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ فالس فلیگ لگتا ہے کیونکہ وہ کچھ پروجیکٹس کرنا چاہتے ہیں جس کے فنڈز ان کو نہیں مل رہے تھے، تو اب وہ چاہتے ہیں کہ اس کے پیچھے فنڈز مل رہے. یہ بھی ایک کہانی ہے، ووٹ کے لیے آپ کو پتا ہے کہ ابھی مڈ ٹرم آنے والا ہے، اس کے لیے بھی ان کو کوئی نہ کوئی سٹنٹ چاہیے تھا. یہ بھی لوگ جی اس کے لیے بھی چاہیے ان کو، کیونکہ پاپولیرٹی گراف ان کا بہت نیچے چلا گیا ہے. جو جنگ انہوں نے ایران کے ساتھ شروع کی تھی اس میں وہ خاطر خواہ ان کو فوائد یا نتائج نہیں ملے ہیں جو وہ چاہتے تھے، جس کے تحت وہ آئے تھے. اور وہی بات ہے کہ اب تو بات فیصل صاحب ٹیلی فون تک چلی گئی. اب تو وہ کہتے ہیں کہ ہم سے ٹیلی فون پہ رابطہ کر لو، ہم 18 گھنٹے کا سفر دور طے کر کے نہیں آئیں گے، ہم سے فون پہ بات کر لو. ایران نے نئی کنڈیشنز دے دی ہیں، ایران نے بھی نئی کنڈیشنز دے دی ہیں. دے دیے. آپ نے کہیں سنا ہے کہ کوئی جیتنے والا یہ مطلب پیر پڑ رہا ہو کہ مجھ سے بات کرو اور معاہدہ کرو؟ جیتنے والا تو جیتنے والا ہوتا ہے. وہ تو اگر آپ کہتے ہیں کہ 20 سال پیچھے ہم نے ایران کو پھینک دیا ہے تو پھر آپ کو کیا تکلیف ہے؟ مطلب اب آپ کو کیا خطرہ ہے ایران سے؟ وہ تو 20 سال پیچھے چلا گیا ہر چیز میں. تو پھر آپ کیوں پیچھے پڑے ہوئے کہ ہم سے معاہدہ کرو، ہم سے معاہدہ کرو؟ عراقچی صاحب کا دورہ بڑا امپورٹنٹ تھا. وہ پاکستان سے عمان گئے، پھر اس کے بعد وہ پاکستان آئے، اس کے بعد وہ رشیا چلے گئے، روس گئے ہیں. اور روس کے بڑے اہم، جس میں ہم نے دیکھا سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں کہ انہوں نے کہا جی ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی نئی ڈیولپمنٹ اور اس ڈیل کے اندر کہیں نہ کہیں چیزیں چینج ہوں گی؟ دیکھیے عاصم، میری اپنی ایک تھیوری ہے کہ یہ جو ایران ہے اس کے بلبوتے پہ امریکہ کا اس خطے میں انفلوئنس قائم ہے. اب اس کی اگر ہم بحث میں جائیں تو یہ بہت لمبی بات ہے، لیکن میں مختصراً آپ کو یہ بتا دوں کہ پچھلی کئی دہائیوں سے امریکہ نے ایران کو ایک تھریٹ بنا کے پیش کیا ہے اس خطے میں، اور اسی کے بلبوتے پہ پھر اپنا پولیٹیکل، اکنامک اور ملٹری انفلوئنس قائم رکھا ہے یہاں پہ. تو امریکہ کے لیے ایران ایک کافی ویلیویبل کنٹری ہے. ایسے نہیں ہے کہ امریکہ ایران کو تہس نہس کر کے ملیا میٹ کر کے چلا جائے گا، اور پھر ایران اگر تھریٹ نہیں ریڈیٹ کرے گا تو پھر امریکہ یہاں پہ کیا کرے گا؟ امریکہ کا تو یہاں کچھ مطلب کوئی کام نہیں رہ جاتا. تو اس نے اپنا ملٹری اکوپمنٹ یہاں پہ بیچا ہے، اس نے یہاں پہ اپنی پریزنس رکھی ہے، ملٹری بیسز قائم کی، اپنی نیوی کو یہاں پہ رکھا ہے، صرف اس لیے کہ ایران ایک تھریٹ ہے اس ریجن کے لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈیل ہوگی اس میں مجھے لگتا ہے ایران کو فائدہ ہوگا، امریکہ کو کچھ فیس سیونگ مل جائے گی. ٹرمپ صاحب ضرور جا کے یہ کہہ سکیں گے کہ ہم نے وہ کام کیا ہے جو پچھلے صدور نہیں کر سکے تھے، لیکن میرا خیال ہے کہ اس میں ایران کو زیادہ فائدہ ہوگا. بہت بہت شکریہ فیصل صاحب، تھینک یو ویری مچ. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، پروگرام میں ہمارے ساتھ رہے. ناظرین یہاں پہ ہم لیں گے وقفہ، اس کے بعد دوبارہ اپنے نئے گیسٹ کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. پروگرام کے اس حصے میں ہمیں جوائن کریں ساجد تارڑ صاحب، جو کہ فارمر ایڈوائزر ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے، ریپبلکن کے ممبر بھی رہے. اور ساجد تارڑ صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ہم. My pleasure, thank you so much. ساجد صاحب، ابھی ایک حالیہ حملہ ہم نے دیکھا جو گزشتہ روز ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پہ ہوا، بلکہ ان کو حملہ ان پہ کہیں گے یا پھر وہ حملہ آور کوئی خوف و ہراس پھیلانا چاہتا تھا. ناقدین کی رائے یہ ہے کہ اس کو فالس فلیگ بھی ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ اتنی سخت سیکیورٹی کے باوجود وہ اندر کیسے گھس گیا؟ وہ پروفیسر تھا بائی پروفیشن اگر دیکھا جائے. دیکھیں یہ تیسرا حملہ ہے اور اس میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے تیسرا حملہ ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اس میں بالخصوص اپنے ریمارکس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ در حقیقت جب آپ سخت فیصلے کر رہے ہوں پوری دنیا کے خلاف، جب آپ یو آر ٹرائنگ ٹو میک اے ڈفرنس، تو پھر یہ ہوتا ہے. دیکھیں نا جو بائیڈن کے اوپر حملہ کیوں نہیں ہوتا تھا؟ کیونکہ ریلیونٹ نہیں تھے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پچھلے 12 سال کا میس جو ہے پوری دنیا کے اندر جو اس وقت بکھر چکا ہے، اس کو صاف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس وقت. بلکہ اٹس اے ویری ڈیبیٹیبل تھنگ کہ آج دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے پچھلے 12 سال رشیا، چائنا، اسرائیل، بھارت نے مل کے امریکہ کی ویک فارن پالیسی، امریکہ کی ویک ٹریڈ پالیسی کا بھرپور فائدہ اٹھایا ہے. اور آج ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اس کو بیلنس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہاں پہ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے امریکہ ابھی تک از اسٹل سول سپر پاور آن دا پلانٹ، اسٹرانگیسٹ اکانومی، اسٹرانگیسٹ آرمی، اسٹرانگیسٹ ملٹری. تو اس کو جب وہ کوشش کریں گے تو اس طرح کے ایلیمنٹ ہوں گے. اور دوسرا
मैं ये फॉल्स फ्लैग करने का उसके बारे में कहूंगा कि उस बंदे का बैकग्राउंड, ही इज अ स्कूल टीचर वो, और उसका बैकग्राउंड सामने, एक तो जिस स्टेट से आया वो प्रोग्रेसिव एजेंडे में एक्सट्रीम पर है, वो जो बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह एक सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ कैलिफोर्निया कहा जाए। वहां पे होमलेसनेस, ड्रग्स के हालात, वहां पे उनके गवर्नर न्यूमैन, उनके हालात अगर आप देखें, फिर उसके बाद द मोस्ट लिबरल इंस्टीट्यूशन हॉलीवुड वहां से है, तो दर हकीकत वो बंदा जो है कंप्लीटली प्रोग्राम था फार लेफ्ट सोशलिस्ट एजेंडा, और फिर वो देखे ना एंटर नहीं हुआ। एंटर होने की उसने कोशिश की है, जिस तरीके से वो दौड़ के आया और उसने खौफो हरास वो फैलाने की कोशिश की है, उसमें वो कामयाब है। फिर कैमला हैरिस को सपोर्ट करता रहा, फंड्स देता रहा, फिर नो किंग जो उस रैली के अंदर आता रहा, तो वो पूरा प्रोग्राम था। द जेंटलमैन इज कंप्लीटली आउट ऑफ हिज माइंड। और उस देखें उसमें आज डोनाल्ड ट्रंप साहब फार राइट पे है, वो फार लेफ्ट पे है। और तीसरा हमला है उसमें, तो उसमें अगर देखा जाए तो मैं यहाँ पे एक केस बिल्कुल सामने खुल के आता है कि जो लेफ्ट है, डेमोक्रेट पार्टी है, वायलेंस में बिलीव करती है, तोड़ फोड़ पे बिलीव करती है। इंतीफा, ब्लैक लाइव मैटर का देखें बैकग्राउंड, तो किस किस किस्म के हमले वो नहीं करते रहे व्हाइट हाउस के ऊपर, और फिर किस तरह देखे ना, एक पहला नहीं है, और भी इस तरह की कई चीजें हो रही हैं। तो दे बिलीव इन वायलेंस। जिस तरह मैंने आपको कहा है कि एक सिटिंग प्रेसिडेंट के ऊपर हमला करना, साजिद साहब मैं इस चीज से एग्री करता हूं, लेकिन बात यह है कि पोटस द मोस्ट पावरफुल नेशन, उनकी सिक्योरिटी लैब्स होती है, वो असलहा लेके होटल में रह रहा है और वो उस जगह घुस जाता है एक नाइफ और अपने वेपन के साथ, जिसमें सिक्योरिटी का हाई अलर्ट होता है। उस जगह तक पहुंचना भी जिसे कह सकते हैं ना कि एक सवालिया निशान है। देखिए उसपे एक तो चले मैं समझता हूँ एक भी ऑफिसर उसमें हर्ट नहीं हुआ है, होटल के अंदर उसका रहना। फिर यहाँ पे ना सिर्फ आप देखें कि कैलिफोर्निया जहां से आया है, जिस शहर में ये वाकया हुआ है वाशिंगटन डीसी, आप जरा अंदाजा लगाएं उसके हालात डोनाल्ड ट्रंप साहब ने आज आके ठीक किए, वरना वहां पे भी डेमोक्रेट पार्टी है। आपने व्हाइट हाउस के बिल्कुल सामने एक बहुत बड़ा ब्लैक लाइव मैटर स्क्वायर बनाया गया, सिर्फ इसलिए बताने के लिए कि वाशिंगटन डीसी क्या है। तो दर हकीकत और यहाँ ये आप लास्ट भी आप देखें कि इस वक्त जो डेमोक्रेट पार्टी है, उनके अपॉइंटेड जजेस, उनके अपॉइंटेड लोग पुलिस में भी मौजूद है। आप यहाँ पाकिस्तान में देख लें, आपके इस वक्त कई लोग इस वक्त गवर्नमेंट में काम करते हैं। पोलराइजेशन, आप कह रहे हैं पोलराइजेशन मौजूद है, इसका मतलब है एब्सोल्युटली। अच्छा, तारीख के अदवार में साजिद साहब इसी होटल के बाहर सदर रोनाल्ड रेगन के ऊपर भी हमला हुआ था, जिसमें 2 अफराद हलाक भी हुए थे, उनके सिक्योरिटी के पर्सनल जो थे। तो आपको लगता नहीं है कि ये होटल जो है, ये तारीखी तनाजुर में देखा जाए तो इसके अंदर कोई इजी एक्सेस हो जाती है या फिर लोगों को सहूलतकारी मिल जाती है? नहीं, मेरे ख्याल में अगर या तो वो कामयाब होता या वहां पे लोगों को हर्ट करने के काबिल वो कर देता, तब तो अपने वो मकसद में कामयाब होता। लेकिन अमेरिका के सदर के ऊपर, बिलखसूस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर तीसरा हमला जो है, मैं समझता हूँ कि वाकई वरीसम है। इसमें काबिल मुज़म्मत भी है जी, बिल्कुल दुनिया के तमाम रहनुमा में मुज़म्मत की लैब्स है, और इसमें इंटेलिजेंस फ्लेयर है मेरे ख्याल में। अगर वाशिंगटन डीसी के अंदर इंटेलिजेंस फ्लेयर हो सकता है कि नहीं, यही मैं सवाल करना चाह रहा हूँ आपसे। बल्कि यहाँ पे ये भी एक और बात है कि इस वक्त अभी तक उनकी सीक्रेट सर्विस जो है, उनको फंड्स नहीं मिल रहे। डेमोक्रेट रोक के बैठे हैं, जिस तरह पहले वो रोक के बैठे थे एयरपोर्ट्स के जो फंड्स थे हमारे स्कैन करने वालों को। इस वक्त अगर हमारे डोनाल्ड ट्रंप साहब 2 फ्रंट के ऊपर जंग लड़ रहे हैं ना, तो वो दुनिया में बाहर जंग लड़ रहे हैं, घर के अंदर भी तो मसाइल हैं। डेमोक्रेट पार्टी इस वक्त बड़ी एक्टिव है, कभी नो किंग का जुलूस निकालती है, कभी वो कुछ करते हैं, तो अल्टीमेटली वो रेजिस्टेंस तो है। इस वक्त अगर देखा जाए तो अगले दिन जो न्यूयॉर्क के मेयर हैं चक शुमर, उन्होंने बड़ी धुआंधार तकरीर की है, बिलखसूस जंग के हवाले से, ईरान जंग के हवाले से। तो घर के अंदर भी मिसाइल मौजूद है। इट्स नॉट अ बेड ऑफ रोजेस एनीमोर, अंदर से भी इंतशार मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, ये बताइएगा साजिद साहब, अभी ईरान के हवाले से जो नई डेवलपमेंट आई है, अब तो ट्रंप साहब कहते हैं कि जी हम फोन पे मुशावरत कर लेंगे ईरान के साथ, ईरान हमें फोन कर सकता है, और नई कंडीशंस ईरान ने पहुंचा दी हैं। हुर्मुज मेन बोन ऑफ कंटेंशन है, उन्होंने कहा जी पहले हुर्मुज का फैसला होगा, उसके बाद हम यूरेनियम की बात करेंगे या बाकी मसाइल देखेंगे।
तो मेरे ख्याल में जहाँ मैं जो देख रहा था इस वक्त जो नई डेवलपमेंट है, एक तो ईरान उन्होंने अपनी कमर्शियल फ्लाइट्स का आगाज कर दिया है, जिससे नजर आता है कि कोई किसी ना किसी किस्म की अंडरस्टैंडिंग मौजूद है। फिर हमारे प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने एक स्टेटमेंट दी है कि मैं जंग वाली साइड पे नहीं जाऊंगा। दूसरी तरफ देखा जाए तो तकरीबन 50 से 60 हजार ट्रूप्स जो है वो रीजन में इकट्ठे कर लिए गए हैं। रशियन न्यूज़पेपर कह रहे हैं कि सेंसिटिव मटेरियल भी लाया जा चुका है, तैयारियां भी हैं। पासदान इनकलाब जो है वो भी बड़े पुरजोश नजर आते हैं। लेकिन मैंने जिस तरह आपको कहा है कि कमर्शियल फ्लाइट्स का आगाज होना एक अंदिया है। तीसरी बात यह है कि राकची साहब का 2 दफा पाकिस्तान आना, हमारे फील्ड मार्शल साहब की बड़ी डिटेल बातें उनके साथ होना, फिर प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ होना, तो तरह की, और प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने खुद इस चीज का उन्होंने इतराफ भी किया है कि हमारी डायलॉग जारी है, हमारी बैकडोर डिप्लोमेसी जारी है। मैं समझता हूं, जो मेरी अपनी असेसमेंट है कि किसी न किसी फ्रेमवर्क पे एग्रीमेंट हो चुका है और उसकी अब जो डिटेल है वो आने वाली है सामने, जिसमें आबनाए हरमूज को खोलना और फिर जो फंड्स बिलखसूस ईरान कह रहा है कि 20 बिलियन नहीं तो हमारे जो फंड्स इस वक्त कतर के अंदर मौजूद हैं उनका कुछ ना कुछ जल्द अज जल्द होना चाहिए। तो मेरे ख्याल में हमारे फील्ड मार्शल साहब और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो है कंप्लीटली इन टच विद बोथ पार्टीज, और मैं समझ रहा हूँ कि बोथ पार्टीज आर प्लेइंग डाउन, एक एक कदम मेरे ख्याल में पीछे हट चुके हैं। यू थिंक ये सीज फायर एक्सटेंड होता रहेगा थोड़ा, और मैं ये समझता हूँ कि एक्सटेंड होता रहेगा जब तक कोई मेन चीज सामने नहीं खुल के आती। लेकिन जंग के खतरात मुझे, अकॉर्डिंग टू माय असेसमेंट, दोनों पार्टीज एग्री कर रहे हैं कि वी आर नॉट फाइटिंग। लेकिन जो उनकी शराइत है, लेबनान के अंदर भी अभी तक पीस नहीं है, गाजा के अंदर भी इजराइल जो है वो बार बार अपनी चीजों के ऊपर जो है वो वायलेशंस कर रहा है, वो जो उसके जिस तरह मैंने कहा। लेकिन उसमें एक और चीज मैं बताना चाहूंगा कि दुनिया के अंदर जितने भी मसाइल हैं पहले भी वो इसी तरह के हैं। देखें, यूक्रेन जंग है वो भी अभी जारी है, वायलेंस हो रही है। पाक भारत का अगर लिया जाए, जंग रोकी प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने, लेकिन कश्मीर का मुद्दा वैसे का वैसे ही खड़ा है। तो मेरे ख्याल में दिस हैज बिकम अ न्यू नॉर्म इन द वर्ल्ड। तो इसमें जंगें बंद हो जाती हैं, लेकिन उसके बाद उसका प्रोसेस जो है वो जारी रहता है, कॉन्फ्लिक्ट जो होता है वो खत्म नहीं होता। तो वही उसी तरह के आसार यहाँ पे नजर आ रहे हैं। लेकिन बेहतरी इसलिए मैं कहूंगा कि ईरान के डायलॉग सऊदी अरेबिया के साथ हो रहे हैं। मॉस्को ने भी फेवर दिया ईरान को, मॉस्को भी कहता है कि हम आपके साथ खड़े हैं। बिल्कुल, और उसमें गल्फ कंट्रीज को ईरान जो है वो मुसलसल उनको बताने की कोशिश कर रहा है कि हमने आपके ऊपर हमले नहीं किए, हमारी जो हदफ था, हमारा जो वो बेसिस थे। तो मेरे ख्याल में वो भी अपनी डिप्लोमेसी पे काफी तवज्जो दे रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब जो उनका टोन पहले थी उसके ऊपर भी मेरे ख्याल में हमारे मिलिट्री चीफ साहब, हमारे फील्ड मार्शल साहब ने मशवरा दिया था कि ट्रूथ सोशल से कुछ इज्तनाब किया जाए, तो उसमें फर्क लग रहा है। कमी आ गई है जी, बिल्कुल कमी आ गई है जी। थैंक यू वेरी मच साजिद साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, आप हमारे साथ रहे। नाज़रीन, हम यहाँ पे लेंगे वक्फा, उसके बाद अपने मेहमान के साथ, अगले मेहमान के साथ दोबारा हाजिर होते हैं। इजराइल, वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे आपको न्यूज़ वन टुनाइट में। प्रोग्राम के हिस्से में वीडियो लिंक पे ज्वाइन करें साबिक सफ़ीर पाकिस्तान जावेद मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं। वालेकुम जनाब, आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जावेद साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त हम देख रहे हैं कि टॉक्स जो हैं, जो हम बात कर रहे थे पीक्स टॉक्स की, और इस्लामाबाद टॉक्स का नया मरहला ये आ गया कि सदर ट्रंप यहाँ तक कह रहे हैं कि अब ईरान हमसे फ़ोन पे रब्ता कर ले, और नई कंडीशंस ईरान ने भी उनको पहुंचा दी हैं। मॉस्को के अंदर भी हमने देखा उनको बड़ी पजीराई हासिल हुई, और रशिया ने कहा, रूस ने कहा कि जी हम आपके साथ खड़े हैं। तो कुछ आपको चेंज होता हुआ नजर आ रहा है स्टांस अमेरिका का? जी आसिम साहब, इसमें मैं इसको यूं देख रहा हूं कि देखिए, जो आपको याद होगा जब जेडी वैंस इस्लामाबाद आए थे, इनके ईरानी डेलीगेशन के साथ मुलाकात हुई थी, तो उन्होंने जाते हुए मेरी नज़र में पहले राउंड ऑफ टॉक्स बहुत कामयाब रहे थे। हमारे कुछ हिस्से में मीडिया में ये रिपोर्ट हुआ कि गालिबन, क्योंकि वो बगैर नतीजे के ख़त्म हो गए, तो गालिबन उसमें डेडलॉक था। मेरी नज़र में ऐसा नहीं था। मैं समझता हूँ कि सफारतकारी जो है वो एक मुसलसल अमल का नाम है और वो जारी रहा। एक सब्सटेंटिव प्रोग्रेस वहाँ पे हुई, लेकिन उन्होंने जाने से पहले ये कहा था, आपको याद होगा, कि हमने अपनी ऑफर जो है वो ईरान को दे दी है। अब ईरान के ऊपर डिपेंड करता है, बॉल इज इन ईरान कोर्ट। वो जाके अपने गालिबन सुप्रीम कमांडर से और जितनी भी उनकी एक पावर स्ट्रक्चर है उनसे वो मशवरा करने के बाद हमें जवाब देंगे। तो मैं समझता हूं कि उस वक्त से लेकर अभी तक जो अगरची साहब तशरीफ लेकर आए हैं, तो ये उन्होंने वो रिस्पॉन्स दिया है, वो मरबूत जवाब जिसका हम सबको इंतजार था। उस
وقت سے لے کر ان کے جواب آنے تک جتنی بھی باتیں ہو رہی تھیں وہ اسیسمنٹس تھیں، ماہرین کی رائے تھی، اسپیکولیشنز تھی، ان سب کا ایک کمبینیشن تھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ جو آفر امریکہ نے ایران کو دی تھی، ایران کے لیے آپ جو لوگ ایران کی پاور سٹرکچر کو سمجھتے ہیں وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ ایران کے اندر فیصلہ سازی کا جو عمل ہے وہ تھوڑا پیچیدہ ہے. وہ ایک سمپل ایسا نہیں ہے کہ وہ جو اسپیکر آف پارلیمنٹ آئے تھے وہ خود ہی فیصلہ کر لیتے یا اپنی پارلیمان سے مشورہ کر کے وہ ہمیں جواب دے دیتے. ان کا پاور سٹرکچر کچھ یوں ہے کہ ان کی IRGC ہے. IRGC جو ہے وہ ریولوشنری گارڈ کور ہے جس نے جب یہ ریولوشن آیا ایران میں تو اس کی نظریاتی تحفظ بھی کرتے ہیں. ان کا ایک اپنا ورلڈ ویو ہے، ان کو آپ پاسداران کہہ دیں یا کچھ بھی، IRGC ان کا نام ہے. بہرحال وہ ان تمام معاملات کے اوپر الٹیمیٹ ڈیسیژن میکر ہیں، اور ان کا جو پاور سٹرکچر ہے وہ رپورٹ کرتے ہیں، وہ نہ ہی پریزیڈنٹ کو رپورٹ کرتے ہیں نہ ہی وہ اسپیکر کو کرتے ہیں، وہ صرف سپریم کمانڈر کو کرتے ہیں، ان کے جو روحانی پیشوا بھی. لیکن ابھی ایک اور پیچیدگی ہے اس میں عاصم صاحب کہ ان کے جو پرانے سپریم رہنما تھے وہ تو آپ جانتے ہیں دنیا میں نہیں رہے، لیکن جو موجودہ مجتبی خامنہئی صاحب ہیں وہ ان کے بارے میں ابھی جو نیو یارک ٹائمز میں رپورٹ آئی ہے کہ وہ کسی حد تک کیونکہ اس حملے میں زخمی بھی ہوئے ہیں تو ابھی ان کا ایک تو تحفظ کا حصار بہت سٹرونگ ہے، ان تک رسائی آسان نہیں ہے کیونکہ آف کورس وہ ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، تو ان تک بات کو پہنچانا، پھر ان کا موقف لینا، پھر اس کی تائید حاصل کرنے میں کچھ وقت لگا ان کو. تو obviously اب مجھے لگتا یہ ہے جہاں تک میری اسیسمنٹ ہے کہ وہ IRGC کا جو ان کا جو اپنا موقف ہوا ہوگا، پھر IRGC نے اس کے اوپر اپنی بات کہی ہوگی، پھر ان کی غالباً تائید جو ہے وہ ان کے رہنما نے یا رہبر صاحب نے کی ہوگی. اس کے بعد جو یہ ایک مربوط انداز میں جواب لا کے انہوں نے اسلام آباد کو دیا ہے، تو اس سے دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ کچھ جو ہمارے پاکستان کی کاوشوں کے جو لوگ ایسے تھے جو تنقید کر رہے تھے، وہ کہتے تھے کہ ایران کا جو ہے ٹرسٹ نہیں ہے پاکستان پہ، ان کے منہ پہ بھی ایک تماچا ہے کہ انہوں نے آ کے اپنا جو جواب ہے وہ پاکستان کو انٹرسٹ کر دیا. اور دوسری اہم چیز یہ ہے کہ پاکستان اس وقت اپنی تاریخ میں امریکہ کے ساتھ بہترین تعلقات انجوائے کر رہا ہے. یعنی ہماری اگر یہ کہا جائے کہ تاریخ میں امریکہ اور پاکستان کی اس وقت بہترین دوستی ہے، بہترین ریلیشن شپ ہے، اسٹریٹجکلی یعنی ہر لحاظ سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ غلط نہیں ہوگا. فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کا جو لنچ واشنگٹن میں ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا عاصم صاحب، اس کے بعد ہماری ریلیشن شپ کے اندر ایک نئی جہت آئی، ایک نئی ڈائمنشن آئی، اور ہماری امریکہ کو ہمارے پاکستان کے ساتھ اب ایک بڑی ہی اسٹرانگ ریلیشن شپ میں ہم دیکھ رہے ہیں. تو اب ٹرسٹ پاکستان کا جو ہے وہ امریکہ یعنی واشنگٹن بھی پاکستان کو ٹرسٹ کرتا ہے، ایران بھی پاکستان کا پڑوس ہے، تو اوبیسلی وہاں پہ بھی ان کی ایک ٹرسٹ فیکٹر ہے. تو پاکستان اس وقت ایک کلیدی برج کا کردار ادا کر رہا ہے بٹوین واشنگٹن اینڈ تہران اپنی سفارتکاری کے ذریعے کہ اس مسئلے کا حل تلاش کریں. تو میری نظر میں جو پیس پروسیس ہے، جو نیگوسیشنز ہیں، جو ڈائلاگ ہے، وہ بالکل مثبت انداز میں، گو کہ تھوڑا اس میں وقت لگ رہا ہے لیکن وہ پیش قدمی مناسب انداز میں ہو رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ معاملات طے پا جائیں گے تو اس کے بعد پھر ہم یا تو JD وینس کو دیکھیں گے یا ہم مارکو روبیو کو دیکھیں گے، یا ہو سکتا ہے اگر تمام معاملات طے ہو جاتے ہیں تو شاید ڈونلڈ ٹرمپ بھی جو ہے جلوہ. اچھا جاوید صاحب، اس میں ایک جو پہلو ابھی سامنے آ رہا ہے، جو نئی شرائط ایران نے رکھی ہیں، کسی حد تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹرمپ صاحب کا لہجہ بھی نرم ہوا، کچھ پیس ٹاک کے حوالے سے سیز فائر آگے ایکسٹینڈ بھی ہو رہا ہے. تو ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ کہیں انڈرسٹینڈنگ جس طرح آپ بھی بول رہے ہیں کہ ڈیولپ ہو چکی ہے، تو ابھی یورینیم کی بات وہ کہتے ہیں پیچھے رکھیں، پہلے ہرمز کو بلاکیٹ ختم کرنے کی بات کی جا رہی ہے. جی یہ کچھ رپورٹ آئی ہے کہیں سے میں دیکھ رہا ہوں، لیکن یہ منطق کے خلاف نظر آتی ہے مجھے. دیکھیے اگر آپ یہ چیز دیکھیں کہ ایران کا اصل میں مسئلہ کیا ہے، وہ ہرموز جو ہے یہ تو جنگ کے بعد ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے نا. جنگ جب ان پہ جنگ کا آغاز ہوا تو اس وقت تو ہرموز ایشو نہیں تھا. تو ایشو کیا تھا؟ ایشو 3 تھے، میری ایکچولی زیادہ تھے لیکن 3 مین ایشو تھے جس کی وجہ سے اس جنگ کو مناسب انہوں نے سمجھا کہ یہ جنگ کرنا ہمارے لیے ناگزیر ہے. جی تو یہ جو یہاں پہ ایک چیز میں یہ بھی کہتا چلوں کہ کچھ لوگ کچھ سیکشنز آف میڈیا میں یہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ نے یہ جنگ شروع کر دی، نتن یاہو نے ان کو کہا. دیکھیے میں بڑے ادب سے اختلاف کروں گا کہ یہ جو موقف ہے ایران کے نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے، یہ کوئی ٹرمپ کا موقف نہیں ہے، یہ امریکہ کی اسٹیٹ پالیسی ہے. امریکہ کے کوئی بھی پریزیڈنٹ ہوں، اوباما ہوں،
बाइडन हो, जॉर्ज बुश हो, क्लिंटन हो, उन सब की यही पॉलिसी रही है, बल्कि यूरोप की भी यही पॉलिसी रही है। और आप जानते हैं कि JCPOA एग्रीमेंट जो पहले हुआ था उसमें तमाम यूरोप भी शामिल था, और उन्होंने ये कहा था कि देखिए ईरान को अपने न्यूक्लियर अजाइम को करटेल करना पड़ेगा, यानी वो ऐसे न्यूक्लियर अफजाइश यूरेनियम की जिससे कोई ऑफेंसिव वेपनाइजेशन हो सके, एटम बम बन सके, उसकी ईरान को इजाजत नहीं होगी। तो ये चीज, इस पर तो मुझे नहीं लगता कि कोई ये कह सकता है कि इसको आप साइड पे करते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि ईरान ये कह रहा हो कि वही जो JCPOA में हमने एग्रीमेंट किया था, यानी कि हमने वादा किया था कि हम बम नहीं बनाएंगे, तो उसको हम तस्लीम करते हैं, ये चीज हो सकती है। लेकिन ये कहना कि न्यूक्लियर का इशू इस साइड पे चला गया है, मेरी मंतक के खिलाफ जावेद है। साहब, हमने माजी में देखा था कि जो अफसुर्दा यूरेनियम थी वो रशिया के हवाले की गई थी। रशिया अभी भी ये 450 kg यूरेनियम लेने के लिए तैयार है। उसके बदले में उनको रॉ मटेरियल यूरेनियम का दिया गया था ताकि वो अपने मेडिकल यूज़ के लिए या फिर सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के लिए, बिजली बनाने के लिए उसको अपग्रेड कर लें। तो आपको लगता है कि यही फॉर्मूला दोबारा आ सकता है? देखिए, ये इस पे 2-3 मुख्तलिफ व्यू पॉइंट्स हैं, लेकिन मेरी नज़र में ये चीज़ तो तय है कि जो यूरेनियम उनके पास है स्टॉक पाइल में कुछ किलोग्राम्स के हिसाब से, 440 किलोग्राम है जी, तो वो तो वहां पे नहीं रहेगा, वो तो वहां नहीं रख सकेंगे। वो तो अब वो कहा जाता है, इसके ऊपर क्या अमेरिका एग्री करेगा कि वो रशिया को चला जाए, या कोई और मुल्क हो, या कोई एक ऐसा कोई मैकेनिज्म बने कि जिसके नतीजे में उसके ऊपर एक इंटरनेशनल वॉच हो। तो ये चीजें मैं समझता हूं कि क्योंकि इतनी सेंसिटिव हैं और इतनी पेचीदा होने के साथ साथ टेक्निकल हैं, और मैं ये नहीं कह सकता कि मैं इसका एक्सपर्ट हूं या हम सब में कोई भी नहीं, ये बहुत ही मैं समझता हूँ सोफिस्टिकेटेड डिस्कशन है। इसी वजह से आसिम साहब, जो बहुत सारी चीजें हैं वो इस वक्त पसे पर्दा हो रही है, बिकॉज आप समझ सकते हैं कि ये सेंसिटिव इश्यूज हैं। इनको मीडिया के में जेर बहस लाना मेरी नजर में शायद हम जस्टिस ना करें सिचुएशन को। तो हमें इतना, मेरी नजर में विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, इतना काफी है ये जानना कि ये जो है प्रोग्रेस हो रही है। अब उसकी कितनी टेक्निकलिटीज हैं वो एक्सपर्ट लेवल पे लोग उसका जवाब आपको दे पाएंगे। मैं ये क्लेम नहीं करूंगा कि मुझे पता है कि कितने परसेंट, बल्कि मीडिया में इसको मेरे ख्याल से कम ही डिस्कस किया जाए। जैसे हमने देखा कि टॉक्स के दौरान खबर को बाहर नहीं आने दिया गया था कि अजम्पशंस के ऊपर और अज्यूम करदा बातों के ऊपर चीज़ों को ख़राब किया जाता है, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज लेके लोग बैठ जाते हैं। तो इसीलिए बड़ी मुतात अंदाज में पाकिस्तान के अंदर इन टॉक्स को रखा गया था। जब वैसे एक बात बताइएगा कि इस वक्त खिते के अंदर जो पाकिस्तान का एक स्ट्रेचर बन चुका है पूरी दुनिया में, बल्कि खिते के अंदर नहीं, तो आप इसको कैसे देखते हैं? और दूसरी तरफ एक हेल होल है जिसको ट्रंप साहब ने हेल होल इंडिया कहा, इंडिया को मैं कह रहा हूं, तो उस हेल होल को अंदर जो एक इस्तराब उठ रहा है, पेट में दर्द उठ रहा है पाकिस्तान की कामयाबियों को देख के, आपको क्या लगता है कि उस हेल होल का अंजाम क्या होगा? यानी कि नौबत यहां तक आ गई है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब उसको हेल होल कह रहे हैं। जी आसिम साहब, देखिए मेरी नजर में पाकिस्तान की सफारती तारीख में हम अपनी बेहतरीन दौर से गुजर रहे हैं एज फ्रॉम अ डिप्लोमेटिक परस्पेक्टिव। देखिए आज आप देखें कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब और प्राइम मिनिस्टर की काविशों से पाकिस्तान का जो डिप्लोमेटिक स्टैचर है वो एक ग्लोबल पीस मेकर का बन चुका है। हमें दुनिया, आप जानते हैं, इससे पहले एक बहुत नैरो प्रिज्म से देखती थी, वो एक नैरो लेंस से देखती थी। वो हमें कहते थे AFPAC, यानी अफगानिस्तान पाकिस्तान, उस ब्रैकेट में हमें वो देखा करते थे, उस पैराहे में, यानी प्रॉब्लम एरियाज में हमें वो शुमार करते थे। पाकिस्तान की इंडिविजुअलिटी, पाकिस्तान की कैपेबिलिटीज, पाकिस्तानियों के टैलेंट्स, पाकिस्तान की स्ट्रेंथ्स जो हैं वो किसी हद तक इग्नोर हो जाती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं है। पाकिस्तान ने अपने आप को ग्लोबली असर्ट किया है इन द राइट वे एज ए पीस मेकर, एज ए इफेक्टिव प्लेयर इन द ग्लोबल डिप्लोमेसी। इसका क्रेडिट मैं समझता हूं कि हमारी फॉरेन ऑफिस को भी जाता है, हमारे फॉरेन मिनिस्टर को भी जाता है, प्राइम मिनिस्टर को भी जाता है। मैं जानता हूं जाती तौर पर कि प्राइम मिनिस्टर पर्सनली इंगेज रहे हैं बहुत हाई लेवल पर। इसके साथ साथ जो सेहरा है वो फील्ड मार्शल साहब के ऊपर जाता है। आफ्टर 10th में अगर हम देखें इसका इंपैक्ट चेंज हो गया पूरी दुनिया में। जी बिल्कुल। एक तो देखिए, हमने जिस तरह से हिंदुस्तान ने हमारे पे एग्रेशन की और उनको हमने मुंह तोड़ जवाब दिया हमारे फील्ड मार्शल की क़यादत में, तो हमने देखा कि पाकिस्तान ने अपने आप को एज ए मिलिट्री पावर इस्टेब्लिश किया। ठीक है, अब वो फील्ड मार्शल का स्टैचर बढ़ा, उससे वो जनरल थे, फील्ड मार्शल बने, पूरी दुनिया में उनकी बात आई कि देखिए मिलिट्री स्ट्रेटेजी जो उन्होंने बनाई
وہ ایئر فورس اور نیوی اور ہماری آرمی نے مل کے اس کو امپلیمنٹ کیا اور ہمارے ملک کی الحمدللہ وقار میں اضافہ ہوا، ہم نے بڑی مردی سے مقابلہ کیا اور ہمارے جوانوں نے اور افسروں نے مل کر پاکستان کا جو ہے وہ جھنڈا اس کو دنیا میں بلند کیا۔ تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایز اے ملٹری اسٹریٹجسٹ تو ہم ان کے قائل ہو ہی گئے تھے، لیکن اب ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ایک بہت ہی ایفیکٹو ڈپلومیٹ بھی ہیں۔ جس طرح سے انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ لنچ کے بعد اس تمام کایا کو پلٹا، پاکستان اور امریکہ کی ریلیشن شپ کے اندر ایک نئی ڈائمنشن لے کر آئے، اور اس سے اہم بات یہ ہے کہ دیکھیے کوئی کمپرومائز ایسا نہیں کیا کہ چائنا کے ساتھ آپ اپنی ریلیشن شپ کو خراب کر دیں۔ آپ کو یاد ہوگا کچھ ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں جو جلوہ افروز ہوتے ہیں مختلف چینلز پر یا ان کے جو اشاریے وہ اداریے ہم پڑھتے ہیں، وہ یہ کہا کرتے تھے کہ دیکھیے اگر آپ امریکہ کے قریب چلے جائیں گے تو چائنا آپ سے ناراض ہو جائے گا، اگر آپ چائنا کے بہت قریب ہو جائیں گے آپ امریکہ کو ناراض کر دیں گے۔ لیکن دیکھیے پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل صاحب کی ایفیکٹو ڈپلومیسی نے اس ایکویلیبریم کو برقرار رکھا۔ آج چائنا بھی آپ کی رسپیکٹ کر رہا ہے، آپ کی محبت کے رشتے چائنا کے ساتھ زیادہ مضبوط اور توانا ہیں، امریکہ کے ساتھ آپ کی ایک بہترین ریلیشن شپ ہے۔ لیکن سوری ٹو کٹ یو جاوید صاحب، بات یہ ہے کہ لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ چین اور امریکہ کے درمیان صلح کرانے والا بھی پاکستان تھا، برج کا کردار ادا کیا تھا پاکستان نے۔ بالکل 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 ایبسولوٹلی، وہ بھی ایک ہماری تاریخ ہے، اور جو ان کے دانش مند اور جو ان کے مطلب سیریس آبزرورز ہیں وہ اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں۔ تو دیکھیے ہم نے دونوں کا ایک ڈپلومیٹک بیلنس برقرار رکھا، پلس ہماری جو ہے وہ گلف ممالک کے ساتھ بڑی ڈیپ روٹڈ ریلیشن شپ ہے، ہماری یورپ کے ساتھ بڑی اچھی ریلیشن شپ ہے۔ اب دنیا بھر سے ہمیں جو اپریسیشن آئی ہے، میری نظر میں تو پہلے نہیں آیا، مجھے اتفاق ہوا سفیر پاکستان کی حیثیت سے کام کرنے کا، اس سے پہلے میں میڈیا سے بھی منسلک رہا ہوں، تو مجھے یہ جو ہے ایک موقع ملا ہے کہ میں نے پاکستان کی ڈپلومیٹک جرنی کو آبزرو کیا ہے ایز اے اسٹوڈنٹ آف ڈپلومیسی اینڈ انٹرنیشنل افیئرز۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میں اس چیز پر قائل ہوں کہ ہماری تاریخ میں اس وقت ہم اپنی سنہری دور سے گزر رہے ہیں ایز فار ایز دا ڈپلومیٹک گڈ ول از کنسرن، لیکن آف کورس اس تمام ایکویلیبریم کو ہم نے کنورٹ کرنا ہے ٹوورڈ ڈیلیوری آف ہمارے جو ملک کے اندر اور بھی مسائل ہیں اندرونی طور پر۔ تو جو ایک ہم سنا کرتے تھے نا کہ ہم ایک پیج پہ ہیں، تو آپ جانتے ہیں، آپ بھی سینئر صحافی ہیں، ہم وہ سنتے تھے تو ہمیں یقین نہیں ہوتا تھا کہ تو یہ کہتے ہیں ایک پیج ہوتا کیا ہے، ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی۔ جی اب سمجھ میں آ رہی ہے کہ جب ایک پیج پہ آتی ہے آپ کی سویلین اور عسکری قیادت، تو کس طرح سے آپ کے ملک کے نام میں بھی اضافہ، وقار میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اور آپ کے اس کے ثمرات آپ کو دنیا بھر میں نظر آتے ہیں۔ لیکن اب کسی ایک پیج پہ رہتے ہوئے ہم کو اپنے ڈومیسٹک ایشوز پہ بھی فوکس کرنا ہے، اکنامک چیلنجز کو بھی فیس کرنا ہے، اور ہمارے ملک میں عوام کو مہنگائی سے بھی چھٹکارا دلانا ہے۔ بہت شکریہ جاوید صاحب، تھینک یو ویری مچ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، پروگرام میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ ناظرین، پروگرام کا وقت یہاں پہ ہوا چاہتا ہے ختم، میں چاہوں گا آپ سے اجازت، اللہ نے کے پان۔